الحمد العالمین الحمد والسلام رب علی سید وسلاۃ والسلام علیہ بعد سلیم امباط من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثناء کہ جو رب کائنات ہے جو خالق کائنات ہے جو مالک کائنات ہے اللہ اکبر اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر کروڑوں درود و سلام قرآن حکیم فرقان حمید لا ریب کتاب بے عیب کتاب پر بات ہوگی قرآن کریم تمام کتابوں سے اعلیٰ افضل اور مقام میں بلند ہے دنیا میں بہت ساری کتابیں اللہ پاک نے بھیجی صبور ترات انجیل اور پھر قرآن کا مقام ان سب سے اعلیٰ اور افضل ہے اور اسی طرح اس دنیاوی کتابوں دنیا میں بہت اعلیٰ اعلیٰ اور عظیم عظیم کتابیں لکھی جاتی ہیں لیکن قرآن حکیم فرقان حمید ہر کتاب سے بڑھ کر ہے قرآن کریم کی شان و عظمت کا مقابلہ نہ تو کوئی الہمی کتاب کر سکی اور نہ ہی دنیا کی کوئی کتاب کر سکے گی کیوں کہ قرآن کریم اللہ کا کلام ہے قرآن کریم تمام کتابوں سے افضل کتاب ہے قرآن کریم میرے اللہ کا کلام ہے اور اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سینہ اطہر پر نازل ہوا اور مبارک زبان پر جاری ہوا اور اس مبارک کلام کو لانے والے فرشتوں کے سردار جبرائیل امین علیہ السلام ہیں لہٰذا قیامت تک کوئی اس کتاب کا قرآن حکیم کا مقابلہ نہیں کر سکے گا اس کی برابری نہیں کر سکے گا میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دور میں بھی ایک غیر مسلم نظر بن حارس جو مکہ مکرمہ کا رہنے والا تھا ایک مرتبہ یہ تجارت کے لیے ملک شام وغیرہ گیا تو وہاں سے کہانیوں کی قصوں کی کتابیں اٹھا لایا اور مکہ مکرمہ میں آ کر لوگوں کو یہ قصے کہانیاں سنانے لگا اور یہ بد بہت کہتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی قوم عاد اور قوم سمود کے واقعات سناتے ہیں تو میں تمہیں بھی ان بادشاہوں کے پرانے بادشاہوں کے قصے اور کہانیاں سناتا ہوں اس باد بہت نے ان جھوٹے قصوں کو ان جھوٹی کہانیوں کو ان جھوٹی کتابوں کو قرآن کریم کے برابر ٹھہرایا نا از اس کی اس گستاہی کی مذمت کرتے ہوئے اس برائی کو بیان کرتے ہوئے قرآن کریم نے سورت میں مرشاد فرماتا ہے اب یہاں ایک بات نوٹ کیجئے دیکھیے کہ جھوٹے قصے کہانیوں کی کتابیں ناول ڈائجسٹ وغیرہ ہمارے ہاں بھی پڑھے جاتے ہیں لوگ بہت شوق سے ایسی کتابیں پڑھتے ہیں لیکن صورت لکمان کی کی ابتدائی آیات میں نظر بن حارث کی ان قصوں کی کتابوں اور قرآن پاک میں فرق واضح کیا گیا ہے فرمایا اور کچھ لوگ کھیل کی باتیں خریدتے ہیں تاکہ بغیر سمجھے اللہ کی راہ سے بہکا دیں اور انہیں ہنسی مذاق بنا لیں یعنی نظر بن حارث جو قصوں کی کتابیں اٹھایا پھرتا ہے ان میں بہت سی خرابی ہیں نمبر ایک پہلی خرابی تو یہ ہے کہ یہ لہو الحدیث یعنی بے مقصد کہانیاں اور کھیل کی کتابیں ہیں نمبر دو, دوسری خرابی یہ ہے کہ ان کو پڑھنے سننے والے اللہ پاک کے راستے اور نیکی کے راستے سے دور ہو جاتے ہیں اب اس کے مقابلے میں قرآن کریم کی کیا شان ہے قرآن کریم کی کیا عظمت ہے قرآن کریم کا کیا مقام و مرتبہ ہے سورت لکمان کی آیت نمبر 6 میں فرمایا یہ حکمت والی کتاب ہے کتاب کی آیتیں ہیں نیکیوں نیکوں کے لیے ہدایت اور احمد ہے یہ قرآن کریم کی تین شانیں ہیں یہ قرآن کریم کی عظمت ہے نمبر ایک پہلی شان یہ بیان ہوئی کہ قرآن کریم کتاب حکمت ہے ناول ڈائجسٹ جوٹی کہانیاں اور فضول قصے پڑھنے سے آدمی نفسیاتی مریض بن جاتا ہے مگر قرآن کریم کی یہ شان ہے کہ اس کو پڑھنے سے اس کی تلاوت کرنے سے اس کو اس کے اس کو پڑھنے سے اس کا پڑھنا بھی ثواب ہے اس کی تلاوت کرنا بھی ثواب ہے اس کو چھونا بھی ثواب ہے اس کی زیارت کرنا بھی ثواب ہے اس کو پڑھنے سے اس کی تلاوت کرنے سے حکمت و دنائی نصیب ہوتی ہے کی تلاوت کرنے سے حکمت و دنائی نصیب ہوتی ہے آہر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے سینوں کو قرآن کے نور سے روشن کر دے اللہ ہمارے دلوں کو قرآن کے نور سے منور کر دے اللہ ہماری زبانوں کو قرآن کی مٹھاس سے میٹھا کر دے اللہ ہمارے آنکھوں کو قرآن کے نور سے نور اللہ نور کر دے اللہ ہمارے کانوں کو قرآن کے نور سے بھر دے اللہ ہمارے سینوں کو قرآن کے نور سے بھر دے اللہ اس کو سیکھنے سمجھنے اس پر عمل کرنے اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما اللہ اس کے ذریعے سے ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابیاں اور کامرانیاں عطا فرما آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین